वबरकातुहू। आज के दूसरे नशरी के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत है इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने इस्तांबुल में तुर्की के सदर जनाब रजब तैयब एर्दोगान के साथ मुलाकात की, जिसके दौरान दो तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर बातचीत की गई। मुल्क में कोरोना वायरस के नए केसों में कमी आई है, अलबत्ता वज़ारत सेहत ने जोर देकर कहा है कि वायरस के खिलाफ जंग में ये एक नाजुक मरहला है और तीसरा डोज लेना इंतहाई अहम है। इराक़ी फ़ौज ने ऐलान किया है कि उसने बलद नामी एयरबेस पर किए गए ड्रोन हमलों को नाकाम बना दिया है। और भारत की क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली ने टेस्ट क्रिकेट में कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो क़तर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कतर और तुर्की के दरमियान गहरे और स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं और दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ उमूर पर मुसलसल सलाह मशवरे और कोऑर्डिनेशन जारी रहता है। इसी ज़िम्न में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने इस्तांबुल में तुर्की के सदर जनाब रजब तैयब एर्दोगान के साथ मुलाकात की, जिसके आगाज़ में उन्होंने साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की जानिब से तुर्क सदर को खैर सगाली का पैगाम पहुँचाया, जिसके जवाब में तुर्क सदर ने भी साहिब सुमू अमीर की खिदमत में सलाम व तहियात भेजा और कतरी अवाम की मज़ीद तरक्की और खुशहाली के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। मुलाकात के दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के दीगर उमूर और खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर भी बातचीत की गई। दोहा किताब मेले का तीसरा दिन कामयाबी के साथ जारी है। इस बुक फेयर की साइडलाइन पर मुतादिद सकाफती और अदबी प्रोग्राम भी मुनाकिद किए जा रहे हैं। वज़ीर सकाफत शेख अब्दुर्रहमान बिन हमद आल थानी ने एक लेक्चर के दौरान कहा कि सकाफत और कल्चर कौमों की सलामती का बुनियादी अंसुर हैं। उन्होंने कहा कि किताब मेला इसी कल्चर को मजबूत बनाने के वसाइल का जुज़्व ला यनफ़क या एक ज़रूरी हिस्सा है जो कतर की कौमी सलामती के हक में है। वाज़ेह है कि 31वां दोहा किताब मेला है, जिसके जरिए कतर में किताबों के कल्चर को फ़रोग़ देने की कोशिश की जा रही है और कतरी पब्लिकेशन हाउसेस बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा ले रहे हैं। इसके अलावा दुनिया के 37 मुल्कों के दर्जनों इशाअत घर बुक फेयर में अपनी मतबूआत पेश कर रहे हैं। किताब मेले के मौके पर कुतुबखानों के आलमी इत्तेहाद इफ्ला ने कतर नेशनल लाइब्रेरी के साथ अपने साबका मुआहदे को मजीद 3 बरसों के लिए रिन्यू कर दिया है। वज़ारत सेहत की जानिब से जारी किए गए ताज़ा आदाद व शुमार के मुताबिक मुल्क में रोजाना सामने आने वाले कोरोना के नए केसेस में कमी देखने में आ रही है। वज़ारत ने बताया कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 4007 नए मामले दर्ज किए गए हैं, जबकि एक 47 साला शख्स की वफात हो गई, जिसको मुकम्मल मेडिकल केयर दी जा रही थी। वज़ारत सेहत ने मजीद कहा कि मुल्क में इस वक्त 39,166 एक्टिव केसेस हैं, जिनमें से 81 ICU में हैं और 633 क्रिटिकल हालत में अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं। पब्लिक हेल्थ मिनिस्ट्री ने जोर देकर कहा कि वायरस के खिलाफ जंग में ये इंतहाई अहम और नाजुक मरहला है और बूस्टर डोज लगवाना निहायत जरूरी है। इसी दौरान में सरकारी इदारों ने 1749 अफराद को कोविड-19 की रोकथाम के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर की खिलाफ वर्जी करने पर प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया है। सरकारी इदारों ने अवाम से पुरजोर अपील की है कि वो एहतियाती तदाबीर की मुकम्मल तौर पर पाबंदी करें। इराक़ी फ़ौज ने ऐलान किया है कि उसने आज मुल्क के शिमाली सूबे सलाहुद्दीन में वाक़ एयरबेस बलद पर किए गए 3 ड्रोन हमलों को नाकाम बना दिया है। इसी दौरान मुल्क के दीगर इलाकों से भी हमलों की इत्तलात मिली हैं।
تفصیلات کے مطابق دیالہ اور بغداد صوبوں کی سرحد پر نامعلوم افراد کی فائرنگ میں الجورانیہ قبائل کے 2 شیوخ بال بال بچ گئے، البتہ ان کا ایک ساتھی زخمی ہو گیا۔ اسی طرح شمالی صوبے نینوا کے مرکزی شہر الموصل میں داعش کے زمانے کی باقی ماندہ دھماکہ خیز مادے کی زد میں آ کر ایک بچی زخمی ہو گئی ہے۔ امریکہ کی وزارت خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ ہارن آف افریقہ نامی خطے میں واقع ملکوں کے لیے امریکہ کے خصوصی ایلچی ڈیوڈ سیترفیلڈ اور معاون وزیر خارجہ محترمہ مولفین پرسوں سعودی عرب، سوڈان اور ایتھوپیا کے دورے پر روانہ ہو رہے ہیں۔ توقع ہے کہ امریکی اہلکار سعودی دارالحکومت ریاض میں سوڈان میں سول قیادت میں جمہوریت کے ساتھ اقتدار کی منتقلی کی حمایت کریں گے۔ اسی طرح دونوں اہلکار سوڈان کے دارالحکومت الخرطوم میں سرگرم عناصر، فوجی قیادت اور سائنسدانوں اور سیاستدانوں کے ساتھ ملاقات کریں گے، اور ایتھوپیا کے دارالحکومت ادیس ابابا میں ملک میں جاری مسلح تنازع کے خاتمے کے متعلق بات چیت کریں گے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ شام سے آنے والی خبروں کے مطابق ملک کے شمال مغربی شہر عفرین میں آج دوپہر ایک طاقتور دھماکہ ہوا، جس کے نتیجے میں متعدد افراد ہلاک اور زخمی ہو گئے۔ اسی دوران شمال مغربی علاقوں میں اپوزیشن مسلح گروپوں نے سرکاری فوج کی جانب سے دراندازی کی کوشش کو ناکام بنانے کا اعلان کیا ہے۔ سرکاری دستے علاقے میں داعش تنظیم کے حملوں کے بعد سرچ آپریشن کر رہے ہیں۔ ایران کے ایک اہلکار نے انکشاف کیا ہے کہ آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں جاری مذاکرات میں اختلافی مسائل کم ہو گئے ہیں اور اب تمام ڈیلیگیشنز ممکنہ سمجھوتے پر عمل درآمد کا طریقہ کار تلاش کر رہے ہیں۔ روس نے کہا ہے کہ مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے، جبکہ امریکہ کا کہنا ہے کہ ایران کے ساتھ ایٹمی مذاکرات فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو گئے ہیں۔ روس کی وزارت دفاع نے اعلان کیا ہے کہ قزاقستان سے امن فوج میں شامل اس کے فوجی دستے چلے گئے ہیں۔ اسی دوران قزاقستان کے صدر جناب قاسم جمرات توکایف نے اعلان کیا ہے کہ خصوصی سیکیورٹی دستے تشکیل دیے جا رہے ہیں اور قومی سیکیورٹی سسٹم میں اصلاحات کی جا رہی ہیں۔ یاد رہے کہ چند دنوں قبل قزاقستان میں خونریز مظاہرے ہوئے تھے، جس کے بعد اس وقت کے وزیر اعظم اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے تھے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے جنوبی کوریا کے وزیر خارجہ جانگ وی کے ساتھ ٹیلی فونک گفتگو کے دوران امریکہ کے اس موقف کو دہرایا ہے کہ وہ سیول کا دفاع کرنے کا پابند ہے۔ یہ بات چیت پڑوسی حریف ملک شمالی کوریا کی جانب سے سال رواں کے آغاز سے اب تک بیلسٹک میزائلوں کے 3 تجربات کے بعد ہوئی ہے۔ اسی دوران میں روس نے امریکہ کے ان الزامات کو مسترد کر دیا ہے کہ روسی کمپنی بیرسیک شمالی کوریا کے میزائل پروگرام میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ روس کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ امریکہ صرف حقائق کو مسخ کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور کچھ نہیں۔ اور نشریے کے آخر میں کھیلوں کی دنیا سے یہ خبر کہ بھارت کی ٹیسٹ ٹیم کے کپتان وراٹ کوہلی نے ٹیسٹ ٹیم کی کپتانی چھوڑنے کا اعلان کر دیا ہے۔ حالانکہ سبھی اس طرح کے اقدام کی توقع کر رہے تھے، لیکن کوہلی کا یہ اعلان توقعات سے بھی پہلے آ گیا ہے۔ وراٹ کوہلی کا کہنا تھا کہ انہوں نے کپتانی کے دوران اپنی ذمہ داری کو پوری ایمانداری سے نبھایا۔ وراٹ کوہلی نے جنوبی افریقہ کے ہاتھوں ٹیسٹ سیریز میں بھارت کی شکست کے ایک دن بعد ہی کپتانی چھوڑنے کا اعلان کر دیا۔ یاد رہے کہ کوہلی کو مہندر سنگھ دھونی کے بعد سن 2014 میں بھارتی ٹیم کا کپتان مقرر کیا گیا تھا۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ نے استنبول میں ترکی کے صدر جناب رجب طیب اردوغان کے ساتھ ملاقات کی، جس کے دوران دو طرفہ تعلقات اور خطے کی تازہ صورتحال پر بات چیت کی گئی۔
ملک میں کورونا وائرس کے نئے کیسوں میں کمی آئی ہے، البتہ وزارت صحت نے زور دے کر کہا ہے کہ وائرس کے خلاف جنگ میں یہ ایک نازک مرحلہ ہے اور ایسے میں بوسٹر ڈوز لینا انتہائی اہم ہے۔ عراقی فوج نے اعلان کیا ہے کہ اس نے بلد نامی ایئر بیس پر کیے گئے ڈرون حملوں کو ناکام بنا دیا ہے۔ اور بھارت کی کرکٹ ٹیم کے کپتان وراٹ کوہلی نے ٹیسٹ کرکٹ میں کپتانی چھوڑنے کا اعلان کیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا اور آخری نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون سعد الوزین کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔